السلام علیکم، دعا نالج میں خوش آمدید۔ کیا آپ نے درود شریف پڑھا؟ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو قوم کسی مجلس میں بیٹھے اللہ تعالیٰ کا ذکر اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف نہ پڑھے، وہ قیامت کے دن جب اس کی جزا دیکھیں گے تو ان پر حسرت طاری ہوگی، اگرچہ جنت میں داخل ہو جائیں۔ اگر نہیں پڑھا تو ابھی پڑھ لیجئے۔ صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ دوستو، ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔